वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। आज प्रोग्राम में एक दफ़े फिर हम बात करेंगे शुरू में जो सियासी सूरत हाल है और जो तेज़ी से हम कह सकते हैं सिचुएशन में शिद्दत आ रही है। आज लाहौर में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो एक रैली इंतखाब के हवाले से जिसका उन्होंने फैसला किया हुआ था, प्लानिंग की हुई थी, उसको आखिरी मिनट पर कैंसिल कर दिया क्योंकि जो केयर टेकर गवर्नमेंट की तरफ से आज रद्द अमल आया। सारा दिन हमने देखा, दिन के शुरू में ही काफ़ी जल्द ही ये फैसला कर दिया गया कि जो दाखिला का महकमा है पंजाब हुकूमत का, उसने सेक्शन 144 लगा दिया और फिर उसके बाद ज़मान पार्क के करीब जो थी वो पुलिस पहुंच गई वाटर कैनन्स के साथ और वहाँ उन्होंने कारकुनों को हिरासत में भी लिया। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये कहती है कि वहाँ जो गाड़ियाँ खड़ी थी उनके शीशे भी तोड़े गए। जो वर्कर्स थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के और पुलिस, उनके दरमियान तसादुम हुआ, शेलिंग भी पुलिस ने की, वाटर कैनन का भी इस्तेमाल किया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो वर्कर्स थे उन्होंने पथराव किया पुलिस पर। इसके बाद ऑब्वियसली हमाद अजहर साहब ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की, मीडिया टॉक की। उन्होंने कहा कि उन्होंने कारकुनों को पीछे हटने का वक्त कहा है और ये भी कहा है कि वो घर चले जाए। इमरान खान साहब ने भी थोड़े अरसे के बाद एक खिताब किया, सोशल मीडिया के थ्रू उसको चलाया गया। उसमें उन्होंने भी यही फैसला किया और बताया कि वो कैंसिल कर रहे हैं को रैली को, क्योंकि वो नहीं चाहते कि किसी किस्म का भी खून खराबा हो। साथ में उन्होंने जुडिशरी के मुखातिब होकर भी कहा कि वो भी ऐसे वाक़यात का नोटिस लें और उन्होंने ये भी कहा कि लोगों को अपने हकूक़ का जो तहफ़्फ़ुज़ है वो ख़ुद करना पड़ेगा। ये सारा दिन आज लाहौर में एक तरफ तमाशा चलता रहा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से। ऑब्वियसली बहुत तनकीद की गई, हमाद अजहर साहब हो, इमरान खान साहब हो। दूसरी तरफ अभी भी इलेक्शंस के हवाले से हम कह सकते हैं कि अभाम जो है वो मौजूद है। हुकूमत बार बार जो है वो जिक्र कर रही है कि कितना मुश्किल होगा इलेक्शंस करना। राना सनाउल्लाह साहब वज़ीर दाखिला, उन्होंने भी आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उसके अंदर उन्होंने मुख्तलिफ बातें की। लाहौर की रैली के हवाले से भी जिक्र किया। उन्होंने कहा कि आज औरत मार्च जो था वो हो रहा था, इसलिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कोई और दिन चुनना चाहिए था। जो वज़ीर क़ानून है तारड़ साहब, उन्होंने भी मीडिया टॉक की। उनका ये कहना था कि जो मरदमशुमारी है वो होनी है, हल्का बंदियों का इशू है, इसके साथ साथ फाइनेंशियल मसाइल भी हैं। बेहतर यही होगा अगर इलेक्शंस एक ही वक्त पर हों, मगर कोई अभी क्लैरिटी ये नहीं है कि क्या ये वो कोई ऐसा मौक़िफ़ है जिसके ऊपर वो कोई कानून साजी करेंगे, इलेक्शन कमीशन से बात करेंगे, किस तरह ताख़ीर की जाएगी। अब तो इलेक्शन कमीशन ने पंजाब के इलेक्शंस का स्केड्यूल भी अनाउंस कर दिया है। दूसरी तरफ खैबर पख्तूनख्वा में अभी भी फैसला नहीं हुआ। इलेक्शन कमीशन और गवर्नर के दरमियान मुलाकात हुई है, गवर्नर ने एक और हफ्ते का वक्त मांग लिया है। अभी भी तारीख का तयन नहीं हुआ। और इसके साथ साथ बहुत अहम बात, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ की तरफ से अब भी तनकीद हो रही है जनरल फैज़ पर, साकिब निसार साहब पर, इस तरह की शख्सियात को। मरियम नवाज़ साहिबा ने यहाँ तक कहा कि 2 साल मुस्लिम लीग नवाज़ की हुकूमत जो है वो जनरल फैज़ गिराने की कोशिश करते रहे हैं। सारे मामले पे गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद है शफकत महमूद, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, साबिक वफाकी वज़ीर। वेलकम टू द शो सर। जी शफकत साहब, सर आज आप ये एक्सपेक्ट कर रहे थे जो कुछ लाहौर में हुआ, आपकी रैली को जिस तरह रोका गया, और सर जो राना सनाउल्लाह साहब ने जिक्र किया है कि आज के दिन क्या ज़रूरत थी आप लोगों को रैली करने की, तो सर क्या इंतज़ामिया ने, हुकूमत में से किसी ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कांटेक्ट किया? क्या उन्होंने ये कहा कि रैली के लिए कोई और दिन आप मुंतखब कर ले? देखिए, पहली तो बात यह है आरफा कि इस हुकूमत की और ख़ास तौर पे ये जो पंजाब में हुकूमत है, इसकी जो ये एक झूठ जो है वो तो अब सामने आ गया है ना, कि ये कोई न्यूट्रल गवर्नमेंट नहीं है, ये कोई केयर टेकर गवर्नमेंट नहीं है, ये एक्सटेंशन है इनकी नून लीग की। और जो नून लीग कहती है वो ये करते हैं। तो एक झूठ जो है ना, उसका तो सारी कौम को अब इदराक हो गया है कि एंटी पीटीआई गवर्नमेंट है, जो हम शुरू से कह रहे हैं। दूसरी बात यह है
کہ مجھے بالکل توقع تھی بھی اور نہیں بھی تھی، کیونکہ یہ تو فسطائیت ان کا ایک کیونکہ ایک شیوا بن گیا ہے، تو اس لیے ہر چیز سے کی امید کی جا سکتی ہے. لیکن میرا یہ خیال تھا کہ یہ ایک ریلی ہے، اور ایک ریلی جو ہے وہ ہم نے لاہور میں پہلے بے شمار ریلیز کی ہیں اور جماعتوں نے بھی کی ہیں، تو ریلی کرنے سے کیا ہوتا ہے. لیکن کیونکہ اپنی ایک خاص میسج دینے کی کوشش کی کہ جی ہم تو یہ بھی کر سکتے ہیں، ہم وہ بھی کر سکتے ہیں، تو بڑا افسوس ہوا جس طریقے سے کیا. تیسری بات یہ ہے کہ یہ جو شفقت بات، یہ صاحب بالکل جی بہانہ سر ہے فرمائیں. اس کا، یہ بالکل بہانہ ہے اس کا رانا ثناء اللہ کا. اور پہلی تو بات یہ ہے کہ رانا ثناء اللہ پنجاب کی کیئر ٹیکر گورنمنٹ کے ترجمان کیسے بنے ہوئے ہیں، مجھے ذرا یہ آپ بتا دیں. کیونکہ یہ تو سپوز ٹو بی اے نیوٹرل گورنمنٹ ہے، یہ کوئی نون لیگ کی گورنمنٹ تو نہیں ہے، تو اس کے ترجمان رانا ثناء اللہ کیسے بنے ہیں؟ وہ کیوں فیصلے کر رہے ہیں؟ وہ کیوں یہ کہہ رہے ہیں کہ جی ان کو چاہیے تھا ہم سے یہ پوچھ لیتے، وہ پوچھ لیتے. وہ کون ہے اس کے اندر؟ وہ تو کوئی بھی اس کی تو کوئی حیثیت نہیں ہے پنجاب حکومت کے ساتھ. لا اینڈ آرڈر تو پروونشل سبجیکٹ ہے. سر تو یہ ہاں ایک جو سر انہوں معاف نے کریے گا، جس آپ کی طریقے بات سے یہاں کاٹ رہی ہوں، پر آئین کی دھجیاں اڑائی ہیں وہ یہ نظر آ اگر رہی آپ ہیں. اجازت دیں یہاں سوال پوچھنے کا کہ سر آپ لوگ کیا کوئی ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ اگر ایسی کوئی واقعہ ہوا جہاں تصادم جو ہے وہ شدت اختیار کر گیا تو کوئی مسئلہ ہوگا؟ کیونکہ جب بھی ایسا کوئی واقعہ ہوتا ہے تو آپ لوگ فوراً جس کو کہتے ہیں نا کہ یو اسٹیپ بیک. آپ لوگوں کو کوئی خدشہ ہے کہ کچھ ایکسکیوز بنائی جائے گی، اس کو کسی طریقے سے استعمال کیا کرے گا؟ کیونکہ فوراً آپ لوگ اس سے پہلے کہ کوئی سچویشن کریٹ ہو، پاکستان تحریک انصاف سٹیپس بیک. آج بھی فوراً پہلے حماد اظہر صاحب نے کہا، انہوں نے ورکرز کو کام کیا، اس کے بعد عمران خان صاحب نے ریلی کینسل کر دی. آپ لوگوں کو کوئی ڈو یو فیئر سم تھنگ کہ آپ لوگ فوراً پیچھے ہٹتے؟ نہیں، اس کے دو وجوہات ہیں اور وہ بڑی کلیئر ہیں. پہلی وجہ یہ ہے کہ یہ کوئی نہ کوئی بہانہ بنانا چاہتے ہیں الیکشن سے بھاگنے کا. یہ تو اب ساری قوم کو پتہ لگ گیا ہے کہ ان کی عوام میں زیرو سپورٹ ہے، یہ الیکشن سے بھاگ رہے ہیں، اور لا اینڈ آرڈر سچویشن کریٹ کر کے الیکشن سے بھاگنا ان کا ایک ہدف ہے، اور یہ بار بار اس کا اظہار بھی کر رہے ہیں. اور وہ گورنر جو ہے کے پی کا، وہ تو اس کے بارے میں کوئی لگی لپٹی بھی نہیں لگا رہا. تو ایک تو یہ ریزن ہے، اور دوسرا ریزن یہ ہے کہ ہم اپنے ورکرز کا تحفظ بھی ہماری ذمہ داری ہے، اور اس لیے ہم یہ نہیں چاہتے کہ ہمارے ورکرز کے ساتھ یہ تشدد کریں اور ان کے ساتھ زیادتی کریں، جو کہ کی انہوں نے، اس کے باوجود کی. اور آج ایک مجھے اجازت دیں آپ کہنے کی کہ ایک اور چیز نظر آئی کہ انہوں نے ایک کوئی زہریلا سا کیمیکل تھا، وہ آج انہوں نے پرامن شہریوں پہ استعمال کیا، جس سے بہت زیادہ ایک تکلیف جو ہے وہ ہوئی. تو یہ تو اب فسائیت کی کیا، یہ تو بالکل ہی آؤٹ رائٹ کرمنل بیہیویئر اچھا ہے ان کا. ہاں اور میں پھر یہ کہتا ہوں کہ یہ بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ ہے جس کو آپ پلیز ضرور ایمفسائز کریں کہ یہ جو رانا ثناء اللہ ہے، یہ کون ہوتا ہے پنجاب گورنمنٹ کے بیہاف پہ بات کرنے کا. سر بہت پاکستان مسلم لیگ نواز کی طرف سے تنقید جوڈیشری پہ تو ہو ہی رہی تھی. عمران خان صاحب نے آج بھی اس کا ذکر کیا اپنے جو انہوں نے بات کی. مگر سر مریم نواز صاحبہ کی طرف سے جنرل فیض کا بھی بہت ذکر ہو رہا ہے. اس حوالے سے ان کا بھی ایک موقف جو ہے وہ آج سامنے آیا ہے. پاکستان تحریک انصاف اس پہ ڈیلیبریٹلی بات نہیں کرنا چاہ رہی؟ نہیں، یہ بات نہیں ہے. بات یہ ہے کہ جوڈیشری کے اوپر جب اٹیک آتا ہے تو ہم تو جوڈیشری کی مکمل سپورٹ کرتے ہیں، اور ہم نے ایک دفعہ نہیں کئی دفعہ کہا ہے. بلکہ آج کی ریلی جو تھی یہ ایک عدلیہ کے ساتھ یکجہتی کی ریلی تھی، کیونکہ عدلیہ کے جس طریقے سے انہوں نے ابھی اور اس سے پہلے جس طریقے سے عدلیہ کے ساتھ برتاؤ کیا ہے، اور جس طرح ڈائریکٹلی ججز کو اکیوز کیا ہے، یہ تو مطلب ہے کہ ایک کیا میں لفظ استعمال کروں، مطلب کہ یہ آخری حد جو ہے وہ. اور یہ مت بھولیے گا کہ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے سپریم کورٹ پہ فزیکل حملہ بھی کیا تھا. دوسرا، جہاں تک جنرل فیض صاحب کا تعلق ہے، وہ اپنی بات تو خود کر سکتے ہیں، لیکن میں یہ ضرور کہوں گا کہ یہ جو سارا پرپز ہے
یہ سارے اداروں کو انڈر پریشر لانا، جوڈیشری کو انڈر پریشر لانا، آرم فورسز کو انڈر پریشر لانا، یہ سارا ایک ٹیکٹک ہے ان کا، اور ان کو اس کی کوئی پرواہ نہیں ہے کہ اس سے اداروں کو کیا نقصان ہو رہا ہے، باقی کیا ہو رہا ہے۔ ان کی اسٹریٹ فارورڈ ٹیکٹک ہے کہ جوڈیشری کو انڈر پریشر کیا جائے اور باقی اداروں کو بھی انڈر پریشر کیا جائے۔ سر اسی حوالے سے تو پھر آج فواد چودھری صاحب کی بھی ایک ٹویٹ سامنے آئی ہے، بیان انہوں نے کہا ہے کہ وہ جو خبر آئی یا اطلاع آئی کہ آرمی چیف کی ملاقات ہوئی ہے ملک کے بزنس مین سے، تو اس پہ انہوں نے کہا کہ یہ شہباز شریف صاحب کی تو نہیں، یہ تو اسٹیبلشمنٹ کی حکومت ہے۔ تو پھر یہ الزام تو میں اس بیان کے بیسز آپ پہ بھی لگا سکتی ہوں کہ آپ بھی اداروں کو انڈر پریشر لا رہے ہیں۔ نہیں، میں نے وہ فواد کی ٹویٹ نہیں دیکھی، لیکن یہ اس کے بارے میں اس کا سیاق و سباق مجھے اس وقت پتہ نہیں ہے، لیکن اصل بات جو ہے وہ یہ ہے کہ آپ ان کا آپ دیکھیں نا، پرسسٹنٹلی یہ اٹیک کر رہے ہیں جوڈیشری کے اوپر، ججز کا نام لے کے اٹیک کر رہے ہیں۔ تو یہ سارا کا سارا جو ہے نا، یہ ایک بڑی سوچی سمجھی گیم ہے جس کے تحت یہ انشور کرنا چاہتے ہیں کہ ان کے ہدف جو ہیں وہ اداروں کو کمزور کر کے ہوں۔ سر بٹ آپ لوگ اس لیے شاید سپورٹ کر رہے ہیں اس وقت جوڈیشری کو، کیونکہ آپ کو معلوم ہے کہ اس وقت آپ لوگوں کی سچویشن ہے، جتنا آپ لوگوں کے اوپر دباؤ ہے، کہا جاتا ہے اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے بھی ہے، کیئر ٹیکر گورنمنٹ کی طرف سے بھی ہے، وفاقی حکومت کی طرف سے بھی ہے، تو شاید آپ کو اب سپورٹ اگر کسی کوارٹر سے مل سکتا ہے تو وہ جوڈیشری ہے۔ جیسے کہ الیکشنز کا تاریخ کا ایشو تھا، سپریم کورٹ کا جو فیصلہ آیا وہ آبویسلی آپ لوگوں کو اس نے مدد کی، حکومت کا موقف فرق ہے۔ اب عمران خان صاحب کے اوپر اگر بین لگا ہوا ہے تو اس کے لیے بھی آپ لوگوں نے جوڈیشری کو ہی اپروچ کرنا ہے۔ دیکھیں، پہلی تو بات ہے کہ جوڈیشری آئین کا ایک اہم ستون ہے، اور جب بھی کسی سٹیزن کو کوئی ریلیف کی ضرورت ہے تو جوڈیشری کے پاس ہی جاتا ہے۔ یہ اس کو ایک الزام ٹھہرانا کہ جوڈیشری کے پاس جا رہے ہیں، وہ تو معاف کیجیے گا غیر مناسب ہوگا۔ لیکن اب آپ ذرا ہمارا بھی ٹریک ریکارڈ جوڈیشری کے حساب سے دیکھ لیں، پچھلے 12 سال، 15 سال، 20 سال سے 25 26 سال سے پارٹی ایگزسٹ کر رہی ہے۔ ہمارا ٹریک ریکارڈ دیکھ لیں جوڈیشری کے حوالے سے، اور نون لیگ کا آپ ٹریک ریکارڈ دیکھ لیں کہ کس طریقے سے انہوں نے ہمیشہ یہ ججز کو کنٹرول کرنے کی کوشش کی، ڈائریکٹ کرنے کی کوشش کی، جسٹس سجاد علی شاہ کو ہٹانے کے سر وہ لیے پیسے الزامات تو بانٹے۔ معاف کریے گا آپ پر بھی ایک اب منٹ لگ سن رہے لیجیے نا، ہیں۔ مجھے بات تو کر لینے دیں نا۔ جی جی جسٹس سجاد علی شاہ کو نکالنے کے لیے پیسے بانٹے، سپریم کورٹ پر فزیکلی حملہ کیا، اس وقت بھی حملہ کر رہے ہیں سپریم کورٹ پہ۔ تو ہمارا اور ان کے ٹریک ریکارڈ میں تو زمین آسمان کا فرق ہے۔ نہیں سر، بٹ یہ الزام تو اب سر آپ پر بھی لگ رہے ہیں نا، اگر وہ آڈیوز جو سامنے آئی ہیں، آڈیو لیکس جن کو کہا جاتا ہے مبینہ، تو اگر ہم ان کی بات پر یقین کر لیں تو پھر تو یہ الزام اب پاکستان تحریک انصاف پہ بھی لگ سکتا ہے کہ آپ لوگ بھی کوشش کرتے ہیں اس طرح کی، چاہے وہ مطلب کتنا اگریسو طریقہ نہ ہو، بٹ شاید آپ بھی کوشش کرتے ہیں۔ دیکھیں، پہلی تو بات یہ ہے کہ مجھے حیرانی ہے کہ آج کل کے زمانے میں جہاں ڈیپ فیک کے بارے میں آپ کو بڑا بخوبی علم ہونا چاہیے، آپ ایک یہ جو جوڑ کے یہ جو آڈیو لائی جاتی ہیں ان پہ تکیہ کر کے، اور آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم جوڈیشری کو مینیپولیٹ کرتے ہیں یا اٹیک کرتے ہیں۔ تو دوسری بات یہ ہے کہ اگر کوئی ہمارے میں سے جوڈیشری سے کوئی آپس کی پرائیویٹ کانورسیشن میں اگر ایسی بات ہے بھی، اور کہہ رہا ہے کہ جی ہمیں سیک کرنا چاہیے، ریلیف سیک کرنا چاہیے یا کچھ اور کرنا چاہیے، تو اس کے اندر مجھے تو نہیں سمجھ آتی کہ کیا آپ اس کو کمپیئر کر رہے ہیں، یہ جو فزیکل اٹیک جو جج بیچارے اپنے عدالت سے اٹھ کے بھاگے اپنی زندگی بچانے کے لیے، اس سے کمپیئر کر رہے ہیں، یا جو رفیق تارڑ نے کیا، جس طریقے سے اس نے پیسے بانٹے اور ایک کو کرایا جوڈیشری کے اندر، کیا آپ اس سے کمپیئر کر رہے ہیں، یا جسٹس قیوم کو جو شہباز شریف کہہ رہا تھا کہ بے نظیر کو
5 साल सजा दे दो, उससे कंपेयर कर रहे हैं। मतलब किस चीज से कंपेयर कर रहे हैं? नहीं सर, हम सर, अब आप गुज़िश्ता रोज़ जो जज साहब ने भी रिमार्क्स दिए आप लोगों के बारे में, वो इतने कोई कॉम्प्लीमेंट्री तो नहीं थे। इलेक्शन कमीशन को देखें, अरेस्ट वारंट्स इशू हो गए इमरान खान साहब के। तो अब आप लोगों के लिए तो भी लीगल चैलेंजेस तो सर बहुत हैं, और नॉट आई मीन यू नो उसके अंदर कुछ ऐसे भी हैं कि आपके पे भी इल्ज़ाम लग सकता है। एज आई सेड कि यू नो वो जो खातून जज थी, उनका भी कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट का मामला था, वो काफ़ी सीरियस हो गया था आप लोगों के लिए। देखें, कुछ चेरी पिकिंग कर रही हैं आपके जी। अभी अगर जुडिशरी की बात नहीं बन रही तो आप ईसीपी को लेके आ गए हैं कि ईसीपी। देखिए, नहीं ईसीपी नहीं में सर, और मैं तो जुडिशरी आपके में लीगल बहुत बड़ा चैलेंजेस फर्क की है। बात कर रही हूँ, और उसके अंदर माफ करिएगा, सिर्फ ये कह रही हूँ कि ऐसे इल्जामात तो सर अब हर जमात पे ही लग चुके हैं ना तकरीबन, देखें और हैं कि इश्यूज यहाँ भी। इमरान खान, अच्छा सर, ये बताएं कि जो ईसीपी ने अरेस्ट वारंट्स इशू किए हैं अब इमरान खान साहब के, इनको आप कर कैसे रहे डील हैं। करेंगे? जी आप जी सवाल पूछती हैं जी पर सर, जवाब नहीं फरमाएं सुनती। फरमाएं। देखें, बात यह जी है कि सर जहां फरमाएं। तक ईसीपी का ताल्लुक है, ईसीपी की हैयत और उसकी जो रोजमर्रा की डीलिंग है उसमें, और मैं तो समझता हूं कि उसके पास जुडिशल पावर्स या कंटेम्प्ट पावर्स होनी ही नहीं चाहिए, क्योंकि वो एक अदारा एक मुख्तलिफ नौयत का है। जुडिशरी जो है वो एक मुख्तलिफ नौयत का अदारा है। जहां तक खातून जज का ताल्लुक था, जो खान साहब ने बात की, तो उन्होंने उनको अपोलोजाइज किया, वो उनके कोर्ट में गए अपोलोजाइज करने के लिए। तो मैं ये कह रहा हूं कि किस तरीके से ये जो एक बैलेंसिंग आप कर रही हैं कि खान नून लीग की एक परसिस्टेंट एंटी जुडिशरी स्टांस और एक किस्म का एग्रेसिव और हमलावर होने तक का स्टांस, उसका क्या मुकाबला करेंगे आप जिस तरीके से तहरीक इंसाफ का रवैया है? सर ये बताएं कि अब खैबर पख्तूनख्वा में तो तारीख आ नहीं रही, क्या आप लोग फिर कोर्ट्स की तरफ रुजू करेंगे? देखिए जी, उसमें कुछ चारा नहीं है ना, क्योंकि अगर ये कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट होता है और कंटेम्प्ट होता नजर आ रहा है वहां पे खैबर पख्तूनख्वा में, तो उसके बाद हमने कोई बंदूक उठा के कोई किसी पे फिजिकल हमला तो नहीं करना ना। हम तो रिलीफ वहीं से सीख करेंगे जहां पे आइन हमें इजाजत देता है, और आइन इजाजत देता है रिलीफ सीख करने की जुडिशरी से, तो हम वहां से जुडिशरी से रिलीफ सीख करेंगे। सर अब व्हाट डू यू थिंक, जो इमरान खान साहब ने अगले दिन भी एक तकरीर की, उसके अंदर उन्होंने जिक्र किया, उन्होंने कहा मैं बात करने को तैयार हूँ, नरमी दिखाई, मगर दूसरे दिन जो रिएक्शन आया जिस तरह का, तो उसके बाद फिर आप लोगों की जो कहते हैं रवैया था वो सख्त हो गया। अगली जो तकरीर थी वो खान साहब की इतनी सख्त थी कि बैन ही लग गया। तो द क्राइसिस लाइज एल्सवेयर। आप वफाकी हुकूमत से ज़्यादा आपके जो ताल्लुकात हैं यू नो इस्टेब्लिशमेंट के साथ, वो इशू जो है उसके बारे में जमात अब क्या सोच रही है, आप उसको किस तरह एड्रेस करेंगे? नहीं, देखें, मेरा तो ख्याल है कि खान साहब ने भी कहा है, और मेरा ख्याल फवाद का भी शायद एक या दो दफा बयान मैंने पढ़ा है कि जिसमें उसने कहा है कि हम तो बड़े अच्छे ताल्लुकात चाहते हैं एस्टेब्लिशमेंट के साथ। हम देखें, बात यह है कि पाकिस्तान के जो एक प्रीमियर अदारा है और पाकिस्तान की सबसे बड़ी जमात है, वो मिलके चलेंगे तो तभी मुल्क जो है वो ताकतवर होगा। ये इसके बारे में जरा गौर करना चाहिए कि ताकत जो मुल्क की होती है, या ग्लू जो है जो कि मुल्क को इकट्ठा रखती है, उसमें आर्म फोर्सेस का भी एक बहुत बड़ा कलीदी किरदार है, लेकिन एक ऐसी पॉलिटिकल पार्टी का जिसको आवाम की सपोर्ट हो, उसका भी कलीदी किरदार है। तो अगर दोनों मिलके चलेंगे तो कौम जो है वो आगे तो बढ़ेगी सर और वो तरक्की यही तो करेगी। मसला है ना, ये कैसे आप दोनों को इकट्ठा करेंगे, यही तो मैं आपसे पूछ रही हूँ। इकट्ठा देखे ना, अब उसके मैकेनिक्स क्या क्या बनते हैं, किस तरीके से होता है। मेरा ख्याल है बातचीत से होगा, और बातचीत होनी चाहिए, और उसके बारे में मेरा ख्याल है कि तहरीक इंसाफ ने एक दफा नहीं कई दफा कहा है कि वो करने के लिए तैयार हैं। सो पॉइंट इज के इसका एक ही तरीका है कि वो कोई डायलॉग जो है वो कराया जाए।
بہت بہت شکریہ سر، آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا۔ یہاں پہ لیں گے ایک چھوٹا سا بریک، اور جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے عورت مارچ کے حوالے سے اور جو اسلام آباد میں واقعہ پیش آیا۔ اسٹے ود اس۔ ویلکم بیک۔ پروگرام کے اس حصے میں ہم ذکر کریں گے جو خواتین کا عالمی دن ہوتا ہے اور آج 8 مارچ کو منایا جاتا ہے دنیا بھر میں اور پاکستان میں۔ اس دن کو کافی جوش و خروش سے منایا جاتا ہے، اور پاکستان میں بھی آج مختلف شہروں میں خواتین کے اس عالمی دن کے مناسبت سے ریلیز نکالی گئیں۔ ویمن آرگنائزیشنز جو تھیں وہ کافی عرصے سے اس پہ کام کر رہی تھیں، اور بڑے شہر بھی اور چھوٹے شہروں میں یہ ریلیز نکالی گئی، جن میں ہر قسم کی خواتین نے مختلف طبقات سے جو ہے انہوں نے شرکت کی۔ مگر افسوسناک واقعہ جو پیش آیا وہ اسلام آباد جو کیپٹل ہے پاکستان کا، وہاں پیش آیا کہ جو نیشنل پریس کلب کے سامنے عورت مارچ آرگنائز کیا ہوا تھا، وہاں سے شروع ہونا تھا، وہ وہیں پہ بہت ہم کہہ سکتے ہیں کہ افسوسناک واقعہ پیش آیا۔ جب خواتین وہاں پہنچی معاف کریے گا، تو دیکھا کہ ہر طرف کنٹینرز لگے ہوئے ہیں اور ان کا راستہ جو ہے وہ بلاک کیا ہوا ہے۔ وہاں سے انہوں نے فیصلہ کیا کہ وہ ڈی چوک کی طرف رخ کریں گی، تو پولیس نے ان کو روکنے کی کوشش کی اور تلخ جملوں کا تبادلہ ہوا اور بات ہاتھا پائی تک بھی پہنچ گئی۔ وہاں کہا جا رہا ہے کہ تشدد کا نشانہ بنایا گیا، جو خواتین بھی تھیں، صحافی بھی اس میں شامل ہو گئے، اور سوشل میڈیا پہ بھی اس کی جو امیجز ہیں وہ وائرل ہو گئے ہیں۔ اس سارے معاملے پہ گفتگو کرنے کے لیے آج ہمارے ساتھ موجود ہے سمر منلہ، انسانی حقوق کی ہیومن رائٹس ایکٹیوسٹ ہیں، ویمن رائٹس ایکٹیوسٹ ہیں، ڈاکیومنٹریز بھی بناتی ہیں۔ ویلکم ٹو دی شو سمر صاحبہ۔ بہت شکریہ۔ جی، آج ایک عورت مارچ ہوتا ہے پورے ملک میں۔ بہت ایک افسوسناک بات ہے سمر صاحبہ کہ ہر سال یہ منعقد بھی ہوتا ہے، اس کو آرگنائز بھی کیا جاتا ہے، بٹ ایونچولی کہیں نہ کہیں ضرور کوئی متنازع یا واقعہ دن سے پہلے پیش آتا ہے یا دن پر ہوتا ہے، اور اس دفعہ اسلام آباد میں آن دا ڈے اٹ سیلف اٹ ہیپن۔ جی عارفہ، مجھے بالکل مطلب افسوس اور دکھ تو بہت زیادہ ہے کہ واقعہ جو ہوا آج کا، لیکن مجھے حیرت بالکل بھی نہیں ہے۔ مجھے حیرت اس لیے نہیں ہے کہ ہر سال جب 8 مارچ قریب آتا ہے تو یہی ایک پریشانی شروع ہو جاتی ہے کہ پتہ نہیں اس سال کیا واقعات ہو جائیں گے۔ اس میں مجھے جو بات بہت زیادہ جس بات کا افسوس ہے کہ جو بھی حکومت ہو، وہ عورت مارچ کا اگر کوئی بھی کسی طرح کا بھی ایونٹ ہو یا مارچ اگر خواتین اس کا طریقہ بھی پورا بہت ایک پروفیشنل طریقے سے وہ NOC کا بھی اپلیکیشن دے، وہ ہر طریقے کو فالو کرنے کی کوشش کرے، پھر بھی ایک طرح کی انسیکیورٹی ہوتی ہے اسٹیٹ کی طرف سے، جو کہ اتنی انسیکیورٹی، اتنا ڈر ہم نے اس کیس میں نہیں دیکھا جہاں کے دہشت گرد ہوتے ہیں، یا مطلب اتنا خوف اگر آپ اس طرح کے سیگمنٹ سے کریں جو کہ ملک کو کے ریٹ کو چیلنج کریں، وہ تو سمجھ آتی ہے اسٹیٹ کے ریٹ کو، لیکن خواتین اگر ایک دن اپنا مارچ کرتی ہیں جس میں وہ کچھ اپنے مسائل کو آگے بیان کرنے کی کوشش کر رہی ہیں، وہ کوئی ایک طبقے کی بات نہیں ہے، وہ ہر قسم کے طبقے کی خواتین کے مسائل کی ریپرزنٹیشن اس دن ہوتی ہے، جس میں بلوچستان کی خواتین ہوتی ہیں، جس میں خیبر پختونخوا کی ہوتی ہیں، جن کی زندگیاں سمر صاحب معاف کریے بات کاٹ رہی ہوں، آپ نے ریاست کا ذکر کیا، لاہور میں بھی جی کورٹ جانا پڑا ان کو اجازت لینے کے لیے۔ کیوں ریاست اتنا گھبراتی ہے اگر خواتین جو ہے وہ ایک دن سڑکوں پہ نکل آئے اور مارچ کر لیں؟ ایگزیکٹلی عارفہ، یہی بات ہے۔ اگر ہم پہلے بھی دیکھیں، اگر ہم ویس کی جتنے بھی جو پروٹیسٹ ہیں جو انہوں نے آمریت کے خلاف کیے، آپ ہر پروٹیسٹ میں دیکھیں گے کہ پولیس نے ڈنڈے اٹھائے ہوئے ہیں۔ مطلب یہ امیجز
जितना दुख होता है ये देख के कि अगर आप ये उन सेगमेंट्स की तरफ ये वाला एक्शन दिखाएं जो कि असल में आपके रिट ऑफ द स्टेट को नुकसान पहुंचा रहे हैं, तो फिर तो समझ में बात आती है। समर साहब, क्या इसका कोई आई मीन इज देयर एनी वे टू, जिसको कहते हैं ना, इसको हल करने का कोई तरीका है? आज भी जब ये इस्लामाबाद में वाक़या हुआ उसके बाद जो हमारी विमेन मिनिस्टर्स हैं, बहुत ऑब्वियसली वी रिस्पेक्ट देम, उनकी उनकी तरफ से बयानात आए, उन्होंने इसको कंडेम किया, पर वाक़या तो तब तक हो चुका था। मार्च तो इस्लामाबाद में बदमज़गी भी हो गई और शायद हो भी ना पाया। देखिए आरफा, कॉन्डमनेशन काफी नहीं है, ये हुकूमत का काम था, ये इंटीरियर मिनिस्ट्री का, ये आईजी का काम था कि वो इस पूरे मार्च को फैसिलिटेट करें, वो इनको प्रोटेक्ट करें, ना कि उन्हीं पे ये डंडे बरसाएं। बहुत बहुत शुक्रिया समर साहिबा, आपने हमारे लिए वक्त निकाला। नाज़रीन, देते हैं हम एक छोटा सा ब्रेक को, जो हम ब्रेक से वापस आएंगे हम बात करेंगे बाराकहू इंसिडेंट के हवाले से। स्टे विद अस। वेलकम बैक। प्रोग्राम के आखिर में हम जिक्र करेंगे इस्लामाबाद में जो बाराकहू बाईपास बन रहा है उसके ऊपर जो मसाइल नज़र आ रहे हैं। ये बाईपास पहले जब बनना शुरू हुआ तो इसके ऊपर कायद आज़म यूनिवर्सिटी के तलबा की तरफ से एहतजाज किया हुआ था, उन्होंने बहुत उसके ऊपर एहतजाज किया, कोर्ट भी मामला गया। उसके बाद उसके ऊपर जो तामीर का काम था वो कहा जा रहा था कि इतनी तेज़ी से हुआ है कि उसके अंदर क्वालिटी जो है उसको अफेक्ट किया गया है। और इसी तरह दो वाक़यात एक हफ्ते में वहाँ पेश आए हैं। 25 फरवरी को शटरिंग जो थी वो गिर गई, जिसकी वजह से जो 2 मज़दूर वहाँ काम कर रहे थे वो भी जाँ बहक हुए, 3 ज़ख्मी हुए। और उसके बाद हफ्ते के अंदर अंदर ही 2 मार्च को वहाँ जो थे वहाँ फिर जो थी कंस्ट्रक्शन जो हो रही थी कोलैप्स कर गई। इस दफ़े कोई जान का नुकसान तो नहीं हुआ, मगर ऑब्वियसली बहुत तनकीद हुई और कहा यह गया कि क्योंकि हुकूमत ने बहुत अनरियलिस्टिक डेडलाइंस रखी हुई थी और काम जो है वो बहुत तेज़ी से किया जा रहा था, तो उसकी वजह से ये वाक़यात पेश आए, हादसात पेश आए, क्योंकि क्वालिटी पर असर हो रहा था। इस सारे मामले पर गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद है असद साहब, नुमाइंदा है डॉन अखबार इस्लामाबाद। वेलकम टू द शो सर। जी असद साहब, बताएं ये क्या वाक़या था? सीडीए तो ऑब्वियसली कह रही है कि क्वालिटी बिल्कुल जो है वो इम्पैक्ट नहीं हुई, मगर 2 वाक़यात हुए हैं और बहुत से लोग उसको लिंक कर रहे हैं, जो डेडलाइंस टाइट रखी गई हैं कंस्ट्रक्शन के लिए। जी, इसमें थोड़ा सा जैसे आपने जिक्र किया कि इसके ऊपर एक लिटिगेशन भी चलती रही। इनफैक्ट जो कोर इसका इशू वो ये था कि इसके प्रोजेक्ट शुरू करने से पहले इसमें एक चेयरमैन जो थे सीडीए को, उनको फारिग किया गया उनके ओहदे से। उनसे जो है वो शहबाज शरीफ ने उनसे पूछा था कि आप 4 माह में ये मुकम्मल कर सकते हैं। आमिर अली अहमद जो चेयरमैन थे, उनसे पूछा था कि ये 4 माह में मुकम्मल कर सकते हैं, तो उन्होंने को इतना पॉजिटिव रिस्पांस नहीं दिया। फिर उनको तब्दील कर दिया गया और साथ ही जब नए चेयरमैन आए, जो अभी तो मैंगल साहब हैं, इनसे पहले जो कैप्टन उस्मान थे, तो उन्होंने बड़ी वार फुटिंग पे इसको शुरू किया। और फिर वो शायद इसीलिए लाए गए क्योंकि उन्होंने कहा कि मैं जल्दी मुकम्मल कर लूँगा। वो लिटिगेशन में चला गया मामला। अब कायद आज़म यूनिवर्सिटी के उस पर तो कुछ डेडलाइन जो है वो तो ऑलरेडी वो मिस हो चुकी है, 4 माह तो है वो लैप्स कर चुके हैं। लेकिन ये वाला जो अभी इशू है, इसमें वो यहाँ पे अब सीडीए वाले जो हैं वो अपना एक शेल्टर लेते हैं। वो कहते हैं जी हमने तो ये एनएलसी को जो है वो प्रोजेक्ट दे दिया था, और वो एक यानी कि अगर क्वालिटी इम्पैक्ट हुई है तो वो एनएलसी की जिम्मेदारी है। ये सीडीए का जो है ना मौक़िफ़ है कि हम तो जिस तरह एक घर किसी को ठेकेदार को देता है, ठेके पे दे देता है, तो ये ठेकेदार की जिम्मेदारी होती है वो सारे वर्क फोर्स और उसको जो टाइमली कंप्लीशन होती है, मटेरियल क्या लगाना है, किस तरह से लगाना है। लेकिन ये मामला एक घर का नहीं है, क्योंकि सीडीए जो है वो एक उसके पास मैंडेट है कि उसने इस्लामाबाद को डेवलप करना है, इस्लामाबाद की जो शाहराहें वगैरह उन्होंने बनानी है। तो सीडीए का एक इंजीनियरिंग डायरेक्टरेट है जिसका काम ही ये था कि वो वहाँ पे चेक करते, और इसमें सुपरविजन वो करते हैं या उनको जनरली ऐसी कंस्ट्रक्शन खुद ही करनी चाहिए? सुपरविजन वैसे करते क्योंकि वो तो आगे उनके पास इतनी मशीनरी इतनी उनके पास नहीं है, तो वो ठेके जो है वो टेंडर जो है वो इशू करते हैं, वो कॉन्ट्रैक्ट अवार्ड करते हैं। तो इसमें उन्होंने एनएलसी को दिया हुआ था।
اور اس میں جو یہ پہلا جو انسیڈنٹ ہوا تھا اس میں کہتے تھے کہ وہ کوئی بڑا ٹرک تھا، اوور لوڈڈ ٹرک تھا، وہ شٹرنگ کے ساتھ کہیں رات کو گیا، لیکن آپ اس میں دیکھیں کہ کیئر لیسنس ہے کہ وہ گزر رہا ہے ٹرک اور آپ نے اتنا جو اس کو کیوں جانے دیا، وہاں پر اتنی ورک فورس تھی، کیمرے لگے ہوئے تھے، اس کو جانے دیا، اور وہ جس سے 2 جو ہے افراد جاں بحق بھی ہوئے. اور یہ والا جو ایشو ہے اس میں جو ہے وہ نیگلیجنس، جو سیکنڈ والا جو ایشو تھا اس میں جو میں نے کچھ لوگوں سے بات کی تھی جو کہ انجینئرنگ بیک گراؤنڈ کے، ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ سیکنڈ تھا، اس میں ایک نیگلیجنس سے زیادہ آپ نے مشینری جو ہے وہ یہ جب آپ اوپر وہ مشینری کا کیا جو آپ کرین لے کر آتے ہیں، یہ کوئی عام سی کرین تھی، اس کے لیے ایک خاص کرینز ہوتی ہیں جس نے ایک لیول کے اوپر رکھنا ہوتا ہے. یہ ایک بڑا ایک فن ہوتا ہے، اس کو بڑے کیجول انداز میں اس کو کیا گیا کسی سپروائزر کے ذمہ، جبکہ یہ جس وقت رکھے جا رہے تھے اس وقت جو ممبر انجینئرنگ ہیں سی ڈی اے کے، ان کو وہاں پر موجود ہونا چاہیے تھا، اور جو این ایل سی جو ہے اس کے جو بڑے انجینئرس ہیں ان کو، کیونکہ یہ بڑا آپ نے جب ایک دفعہ یہ رکھ دیتے ہیں اس کے اوپر، اس کے بعد بے شک اس کے جتنا مرضی آپ پریشر ڈال دیں وہ نہیں ٹوٹتا. اس میں یہ ہوا کہ جب وہ کرین سے رکھ رہے تھے تو وہ کرین آپریٹر کو ہی دیا ہوا تھا کہ بھئی وہ آپ خود ہی رکھ لیں، وہ اپنے اندازے سے وہ کر رہا تھا، اور ایک وہ گرا اور ساتھ ہی وہ سارے گر گئے. بالکل صحیح. اس کے اوپر کوئی انکوائری ہو رہی ہے سر؟ انکوائری اس کی ہو رہی ہے، لیکن اس پہ جو ہے اس کو جو ہے وہ میرے خیال میں کچھ ایسی حشب کیا جا رہا ہے کیونکہ اس میں سے کوئی چیز ابھی تک ڈسکلوز نہیں کی گئی، لیکن کہا جا رہا ہے کہ شاید جو ممبر انجینئرنگ ہیں ان کو شاید قربانی کا بکرا بنایا جائے. بہت بہت شکریہ اسد صاحب، آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا. ناظرین آج کے لیے بس اتنا ہی. ویل بی بیک ٹمارو ایٹ دی سیم ٹائم.